बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, ये जो सारे इस तरीके के क्लेम्स है ना, ये एक इस्लाम से या इस्लाम के अल्लाह के निज़ाम से दूरी का नतीजा है। और समझ लें कि वो जो क्लियर कमांड है ना जो अल्लाह ताला की, उसकी एब्सेंस का नतीजा है, जिसकी वजह से ये लोग इस तरीके की उसमें बहक जाते हैं। खुद भी बहकते हैं, लोगों को भी बहकाते हैं, बाज़ औक़ात लोग इनको बहका देते हैं। और इसको असल में समझने के लिए ना आज मैं आप लोगों के लिए इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ कि ये वंस फॉर ऑल ये आप लोगों को समझ आ जाए ये मैटर क्या है। देखिए, अल्लाह वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अल्लाह है निगहबान मोमिनों का, लेके जाता है जुलुमात से नूर की तरफ। अब अल्लाह आपको कैसे लेके जाएगा जुलुमात से नूर की तरफ? मतलब उधर से कोई फरिश्ता भेजेगा, कोई बंदा भेजेगा, किसी के जरिए आपसे मुखातिब होगा, वही तो तरीका करेगा। या बस हो जा और हो गया, या फिर फरिश्ते तो चाहिए ही नहीं ना, फिर तो इजराइल भी नहीं चाहिए, जिब्राइल भी नहीं चाहिए। समझ रहे? तो जरिया या वसीला करार देगा किसी को, तो फिर वो जो अपनी विलायत या अपनी जो निगहबानी है वो जमीन पे किसी शख्स के जरिए कायम करेगा, अपनी कमांड। वही कमांड जो है वो आगे चलेगी और आप लोगों को गाइड करेगी। वो जो डिवाइन कनेक्शन या डिवाइन मैन होगा, वो अब सारे अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद एक इमामत का अल्लाह ताला ने विलायत का आप लोगों के लिए उसमें जरिया करार दे दिया। अब अल्लाह ताला ने आप लोगों को कैसे लेके जाना था? आपको एक कमांडर, एक रहनुमा, एक लीडर, एक मौलम, एक टीचर, उसके जरिए मैं मौलम बना के भेजा गया कि आप लोगों की रहनुमाई हो सके। जैसे बकरियां चरवाहे के बगैर नहीं छोड़ी जाती, बल्कि ये शेफर्ड उसमें कर रहे होते क्रिश्चियंस अपने अकायद में भी, चरवाहा ये टर्म यूज करते हैं। देखिए, ये जो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ये भी इसी से ही रिलेट करता है। अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की करो और उलिल अम्र की करो। अब उलिल अम्र पे हमारे फिरके बन गए, हमारी समझो ने जिसने काम किया वो वहां तक चली गई। जबकि वली का तर्जुमा इन्होंने निगहबानी से था, उसको दोस्ती में करके इन्होंने एक अली वलीउल्लाह से जान छुड़ाने के लिए इन्होंने हर जगह कुरान में तर्जुमा दोस्त कर दिया, जिसकी वजह से पूरे का पूरा यहूदो, जैसे कहते हैं कि ईसाई, वो हमें कहता है कि हम लोग तो दोस्ती नहीं करते, तो फिर हमने एक अच्छे माहौल में कैसे, हम फ्रेंडली नहीं है फॉर द वर्ल्ड, क्योंकि हमारा कुरान कहता है यहूदो नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। अब वहां भी यही बात गलत हुई कि यहूदो नसारा को अपना निगहबान ना बनाओ। निगहबान तुम्हारा अल्लाह है और अल्लाह का वो नुमाइंदा जो दिया गया, तो इनको निगहबान ना बनाओ। ये मतलब नहीं था कि इनको दोस्त ना बनाओ। अब वो सिलसिला जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ड्यूटी को मौला अली के कंधों पे डालते हैं और आपसे पूछते हैं कि मैं तुम लोगों की जानों पे क्या हक रखता हूं, तो वहां ये बात बड़ी वाजे कर गए कि जिसका मैं मौला। अब ये जो मौला वर्ड है ये आपके वली के तर्जुमों में ही आया। अच्छा, निगहबानी का सिलसिला जारी रहा। अब हर जो अल्लाह का डिवाइन मैन है या अल्लाह का जो निगहबान मुकर्रर करता है आप लोगों पे, वो आपको रहनुमाई करेगा और हर दफा वो रहेगा। लेकिन आपने 11 में जो उसके मुकर्रर करदा निगहबान थे, उनको जब आपने कत्ल किया, शहीद किया, कैदोबंद में रखा, एक भी नॉर्मल आपने नहीं छोड़ा, एक भी, तो फिर आपको 12वां कैसे समझ आएगा? जब आपने 11 के साथ क्या हुआ आपको ये नहीं पता, तो 12वें की गैबत आपको क्यों कर समझ आने लगी?
दूसरी बात यह है कि जो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का आना और मेहदी अलैहिस्सलाम के पीछे खड़े होना, इसके पीछे भी एक कॉमन ग्राउंड है, क्योंकि बीबी नरजिस खातून जो वालिदा है इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की, वो जो है वो उस नस्ल से है हजरत ईसा के जो सेकंड थे, साइमन कह लें या शमून कह लें या जो भी आप लोगों को उनका नाम पता हो, वो भी हजरत ईसा के उन 12 में से जो नंबर 1 नेक्स्ट थे, जो सेकंड इन कमांड थे, उनके ब्लड लाइन से है बेटी। और इधर से हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जो है वो आपके मौला अली की जो नबी के आपके सेकंड इन कमांड है उनकी ब्लड लाइन से है। अब ये दोनों ब्लड लाइन मिलती हैं तो आपके मेहदी अलैहिस्सलाम जन्म लेते हैं। अब जब आप ये मानते हैं कि पूरी दुनिया में इस्लाम और क्रिश्चियनिटी एक होगी, सलीब टूट जाएगी, वो कैसे टूटेगी? हजरत ईसा आके बताएंगे पीछे खड़े होके कि ये है इस टाइम आप लोगों का वली, ये है आप लोगों का निगहबान, जिससे ये है कमांडर जिसके जरिए अल्लाह ताला ने आप लोगों की निगहबानी करवानी है। अब समझे कि वो दोनों ब्लड लाइन पीछे खड़ी होगी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्स्ट इन कमांड और हजरत ईसा के फर्स्ट इन कमांड का मिलाप। ईसाई भी उस पे हजरत मेहदी को अपना मानेंगे, अब अपना मानेंगे, क्योंकि वो उनके समझे कि जो वली थे, जो उनके सेकंड इन कमांड थे, उनका ब्लड और इधर ये मिला। इस वजह से ईसाई और मुसलमान एक हो जाएंगे। उसके बाद जो हजरत ईसा का उठाया जाना भी, उसके पीछे मशीयत भी सिर्फ इतनी है कि वो मेहदी बरहक के पीछे आके खड़े होके उसके दलील के तौर पे आएंगे कि ये है मेहदी, ये है अब आपका निगहबान, ये है वली। उनकी विलायत का इकरार करने के लिए उनको भेजा जाएगा सिर्फ। अब इस सारी क्लैरिटी में मुझे बता दें कि कहां गुंजाइश है कि कोई नबूवत का दावेदार पैदा हो। 60 अभी हमने कल रिवायत में किया पैदा होंगे, क्योंकि नबूवत पे ताला लग गया इमामत का, विलायत का। आगे जब बाजू वली का ऊपर हो गया, कहानी मुक गई। अब सीट खाली होगी तो कोई आगे बैठेगा ना। ओ भाई साहब, पहले सीट खाली करोगे तो कोई नबूवत की सीट पे बैठे, कोई इमामत की सीट पे बैठे, कोई कहीं बैठे, कोई वहां बैठे। सीट तो खाली है नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्म नबूवत की मोहर के तौर पे मौला अली का हाथ ऊंचा करते हैं और कहते हैं मैं जिसका मौला उसका अली मौला। कहानी वहां क्लियर होगी। अब अली आगे बताते हैं, हर इमाम अगला अगला अगला, आखिर 11 गुजरे, हर दौर में रहे, और अब 12वें का वक्त है। अब 12वें की जब पैदाइश हो चुकी है, 12वें की वालदा की हिस्ट्री है, 12वें के वालिद की हिस्ट्री है। दिलों पे मोहर तो ये लगी हुई है ना कि शैतान पे इतना अकीदा है कि नजर भी नहीं आता, हर जगह मौजूद है, उम्र भी बड़ी लंबी है, लेकिन शैतान के जिसने जिद में आके उसका मुकाबला करना, जमीन पे इस्लाम जिसने कायम करना, अल्लाह का वो शहजादा जिसने पूरी जमीन को इंसाफ से भर देना है, उसके खवास पे आके पेट में दर्द होने लगता है। तो ये तो अपनी अंदर की काल के मली रखे, किसी को क्या फर्क पड़ेगा। जहां इतनी सदियां गुजर गई इसी कालक में रहते हुए, तो कुछ और दिन भी सही। शैतान से इनके दिमाग में शैतान के खवास ज्यादा हैं, अल्लाह के जमीन पे नुमाइंदे से ज्यादा इनके पास शैतान के खवास हैं। हर जगह है, तो तूल उमर है और ताकतवर है। ये कभी उसके खवास पे बहस नहीं करते, ये बहस करेंगे अल्लाह के बंदे के खवास पे। ये कैसे हो सकता है, वो कैसे हो सकता है, बड़ी बात है भाई। तो बस फिर इसी तरीके से अब आप मुझे इस सारी उसमें बता दें। अच्छा, फिर वो विलायत ऐसे कायम नहीं, उसके बाद हर नेक्स्ट बताया जाता है किसके लिए कौन निगहबान है। औलाद के लिए बाप भी निगहबान है, वली है। अब ये कोई बाप दोस्त नहीं है कि चल भी यारी है प्यो नाल, प्यो को कौन है यार, कान पे दो आएंगी। बाप भी वली है, अली वली है, ठीक है। वो तो वहां की एक चेन ऑफ कमांड शुरू होगी खत्म नबूवत की मोहर के तौर पे। उसके बाद जो इमामत या विलायत या निगहबानी का जो सिलसिला आगे चला, अल्लाह ने आपकी निगहबानी तो करनी थी। अब नबूवत को
جیسے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مہر نبوت ہے اس پہ آخر کیا لگائے رکھتے ہیں؟ ان اول خلقت ہونا، وجہ خلقت کائنات ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اب اور کوئی نہیں آئے گا، کیونکہ وہ آ گئے۔ جو پہلا تھا وہ اینڈ پہ آیا۔ جیسے آپ لوگ بھی سٹیج پہ بھی تو دیکھیں، آپ کے شروع میں کونسلر ایم پی اے ادھر ادھر کے وہ لگے رہتے، اینڈ پہ انٹری آتی ہے جناب بڑی عمران خان کی، نواز شریف چیئرمین فلانے بڑے بعد میں۔ تو اول جو خلقت ہے وہ اینڈ پہ آئے، بس بات بحث تو ختم ہو گئی۔ اس کے بعد سیٹ تو خالی کبھی ہوئی نہیں، اس کی جگہ آ کون سکتا ہے؟ اب لوگوں کی جہالت اور لوگوں کی ناقبت اندیشی نے یہ دن دکھائے کہ ایسے بے تکے فضول تھوڑا سا جس کو تھوڑا سا کچھ مل جاتا ہے وہ کلیم کرنے لگتا ہے، لوگ بھی یہ کہنے لگتے ہیں۔ اور یہ مجھے لگتا ہے کہ خواص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف نہ ہونے کی وجہ سے یہ جانتے ہی نہیں ہے کہ اس خاندان کا حسن، اس خاندان کا پرسنالٹیز، اس خاندان کی ٹوریں وہ ان میچڈ ہیں۔ تو یہ ٹینڈے مینڈے گنجے، ایک ان میں سے جو کلیمنٹ ہے اس کی شکل دیکھیں ذرا، وہ آپ کو کہیں گے جی شکل پہ بات کر دی، کیوں نہ کریں؟ وہ ہمارے رہبروں کے مقابلے میں کلیمنٹ آ جائیں، وہ ہمارے آقاؤں کے کلیمنٹ ان کے مقابلے کے آ جائیں، اور ہم ان کی شکلوں پہ بھی بات نہ کریں۔ ایک ان کے سر پہ بال پورے نہیں ہے، ایک کسی کی شکل سیدھی نہیں ہے، یہ ٹیڑے میڑے ٹینڈے کدو اس طرح کے لوگ وٹ ایور۔ مجھے لاسٹ ٹائم بھی بڑے میسج آنے لگے، آپ نے ان کے لیے یہ کہہ دیا، میں نے کہا جاؤ کام کرو اپنا۔ مطلب ہمیں یہ تھریٹس اور یہ ساری یہ پرانے دور کی باتیں تھی، آگے علی والوں کا ٹائم ہے اور ٹائم بہت قریب ہے، اس لیے یہ پرانے وقت گئے جب اس طریقے کی بہیو ہوتے تھے جی۔ اب وہ کئی دفعہ کہتے ہیں جی یہاں تو یہ ہو جائے گا، یہاں تو وہ ہو جائے گا۔ یہ بھی تب بھی ہوتا ہے سر جی جب کلیئرٹی نہیں ہوتی، جب آپ کو کلیئرٹی سے دکھایا نہیں جا رہا ہوتا، نظر نہیں آ رہا ہوتا، قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے۔ الحمدللہ اللہ اس دن سے بچائے۔ تو ایسی کوئی چکر نہیں ہے، ہم اب وہ دور بھی نہیں ہے، لوگ بھی ویسے نہیں ہیں۔ وہ جیسے جی ڈر کے بات کیا کریں، وقت خراب ہے، لوگ یہ کر دیتے، کیسو کیسی ہو جاتے ہیں، یوں ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، کہانیاں ساری۔ کوئی جیسے کہتے ہیں نا کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا، اور کوئی اب وہ کہانی ختم ہو چکی ہے جو یہ سارا تھا۔ اب وقت جیسے کہتے ہیں اب تو سورج نکلنے کا وقت ہے، مہدی برحق کے جیسے کہتے ہیں ظہور کی خوشبوئیں فضاؤں میں ہیں، اور میں آپ لوگوں کو وہ نہیں بتا سکتا سارے ایکسپیرینسز، ایک خاص جیسے کہتے ہیں نا کہ مجبوری ہیں، لیکن ایسے لوگ موجود ہیں، آپ ان کی موجودگی کا ہونا، ان کا اتنا شدت سے تیاری کرنا بتا رہا ہے کہ آنے والا آنے کو ہے۔ اور آپ لوگوں کو بھی جیسے میں کہتا ہوں تم بیگ تیار رکھا کریں، جم کیا کریں، ایکسرسائز کیا کریں، اگر جینوئنلی آپ کو اللہ کی نگہبانی میں رہنا ہے، کیونکہ جب آ گئے، جب اعلان ہو گیا، پھر آپ مانتے رہیں کہ جی ہم مہدی کا انتظار کر رہے تھے، ہم تو ان کے ماننے والے تھے، ڈزنٹ میٹر۔ یہ ویسی بات ہے کہ منہ سے کہو گے میں ایمان لے آیا تو ہم مان لیں گے۔ تو اس لیے یہ جتنے بھی ہیں، بلکہ یہ نہیں، ابھی بھی اگلے دن مجھے لوگوں نے بتایا ڈفرینٹ قوموں کے اندر بھی ہوں گے نا، آپ تو بھی یہ صرف یہ پاکستانی جتنے بھی ایشین بلڈ ہے اس کی بات کر رہے ہیں، یہ جو ادھر کے لوکلز ہیں، ابھی تو ملیشین بھی ہوں گے، انڈونیشین بھی ہوں گے، اردو والے میں بڑی بڑی مسلم آبادیاں پڑی ہیں ان میں بھی ہوں گے، سمجھ رہے ہیں۔ اب اس کی میں آپ کو عام سی مثال دوں، جس عورت نے زندگی میں کینسر ختم ہوا دیکھا ہوگا ہفتے کا، اس نے تو مجھے بھی حضرت صاحب کہہ دیا نا، بتائیں جس بندے نے اپنی زندگی ٹرانسفارم ہوتی دیکھی، تعریف تو اس نے بھی آسمان کی کلابے ملا دیے۔ جس نے پریڈکشن 100 پر، اب یہ عالمی جنگ بتائیں نا، سارا میڈیا اٹھائیں، اکتوبر 2023 کی ویڈیوز اٹھائیں، دکھائیں مجھے کون سے چینل پہ اور کون سی نیوز میں تھا کہ عالمی جنگ کی ابتدا ہو گئی ہمارس اٹیک سے، بتائے وہ دنیا کا۔ اب لوگ تو اس پہ بھی کہیں گے کہ بھائی یہ تو کوئی، لیکن نہیں، ہم پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہے، ہم لوگوں جیسے تھوڑا سا ٹریلر جیسے کہتے ہیں نا
شفا دے دیں، یہ ہو جائے، یوں مل جائے، وہ مل جائے، ہم کخ بھی نہیں ہے۔ وہ شہزادے اتنے کرزمیٹک ہیں، وہ اتنے، وہ خدا کی ان ساری جو جیسے کہتے ہیں نا کہ تعارف سے لبریز، جن کو آیت اللہ، وجہ اللہ، ید اللہ، عین اللہ، ان سارے خواص سے بھرپور پرسنالٹی آ رہی ہے۔ یہ ٹیڑے میڑے ڈھنگے چبے ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ اور یہ تو ہم سے کر لینا مقابلہ، چھوڑے نا ہمارے مالکوں کی تو باتیں چھوڑیں، یہ تو صرف غلاموں کا مقابلہ کر لیں، کلیم تو دور کی بات ہے۔ دو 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 جھٹکوں کی کہانی۔ سر جی یہ تو چھوٹے قد والوں کو تو بالکل قرآن سمجھ نہیں آنا، ان کے اوپر سے گزر جانا ہے۔ قرآن جہاں سے شروع ہو رہا ہے نا، وہاں جو یومنون بالغیب ہے نا، وہ غیب، یہی تو غیب ہے جس کا عقیدے کی بات ہے، وہ اسی غائب کے عقیدے کی تو بات ہے۔ اور کس غائب کی باتیں ہو رہی ہیں؟ وہ اسی غائب پہ ایمان لانے کی بات ہے، اور اسی غائب کے بارے میں یہ بات ہے کہ جس نے اس کے، جب اللہ کی وہ نشانی ظاہر ہو گئی، کیونکہ چھپی ہوئی تھی، جو غائب تھی، جو غائب تھی جب ظاہر ہو گئی، تب کسی کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ اللہ نظر آ جائے گا آپ کو، یہ کہیں گے غیب اللہ ہے، تو پھر اللہ نظر آ جائے گا آپ کو۔ موسیٰ نے بھی دیکھ لیا تھا، یہ بھی دیکھ لیں گے۔ بتائیں نا، جب ظاہر ہو جائے گی نشانی اللہ کی تو اللہ ہوگا، یعنی کہ کوئی غائب ہے جو ظاہر ہو جائے گا، پھر ایمان قبول نہیں ہوگا۔ تو غامدی کے لیے تو اتنی سی دوائی بہت ہے۔ ویسے میں بالکل بھی ٹائم ضائع سمجھتا ہوں اس طرح کے، مطلب چھوٹی موٹر، چھوٹی سی وہ ایسے مین مین کرتی بکری کی طرح، کوئی سینسیبل اپروچ۔ بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر اسرار احمد تھے، مولانا مودودی صاحب تھے، بڑے اختلاف ہوں گے، وہاں تک نہیں پہنچ پائے ہوں گے، لیکن کچھ بات میں وزن ہوا کرتا تھا، کچھ ان کی میں سمجھتا ہوں اپروچ بڑی کسی قابل تھی۔ یہ بندہ تو ترجمے کر کے، ابھی میں میرے سے لکھوا لوں، جیسے اس نے ترجمہ لکھا ہوگا اللہ معاف کرے، اس سے بھی یہ بسم اللہ ہی کھولے میرے مقابلے میں کر لیں، میں نے ویڈیو لگائی ہوئی ہے، یہ دیکھ لیں، لوگ فیصلہ کر دیں۔ بھائی صاحب یہ کون سی لاجیکل ہے کہ جہاں قرآن میں اللہ ایک لفظ استعمال کر رہا ہے، اس کا ایک ترجمہ ہے، یہ اپنی مرضی ہے، جہاں دل کیا اللہ۔ اچھا کیا ووکیبلری کی کمی ہے کہ وہ ولی کا مطلب کہیں کچھ اور کر دے، کہیں کچھ اور کر دے، وہ لفظ نہ بدل دے؟ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تعالیٰ کے پاس ووکیبلری کم ہے، لیکن یہ اس کے ترجموں میں کبھی دوست، کبھی نگہبان، کبھی فلاں، کبھی آقا، اپنی مرضی سے۔ حالانکہ ترجمے کا صحیح حق یہ ہے کہ آپ ایک لفظ کا ایک معنی کر کے اس انداز سے اس کو ساری جگہوں پہ فٹ کریں، ساری جگہوں پہ فٹ کریں، تو جواب ایک آئے گا، پھر آپ کو صحیح فہم قرآن ملے گا۔ جیسا کہ اللہ ہے ولی، جب میں نے کہا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، تو اب دوست نکال کے لے کے جاتا ہے ظلمات سے نور کی طرف، یا رہبر یا نگہبان نکال کے لے کے جاتا ہے؟ اور اسی طرح یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ، اسی ولی کا اٹھا کے لے جاؤ ادھر، تو یہود و نصارہ کو اپنا نگہبان نہ بناؤ۔ اور بھی جتنی جگہوں پہ ولی ہے، آپ پورے قرآن میں یہ لگا لیں ترجمہ نگہبان کا، یقین جانے ایک کنٹراڈکشن نہیں ہوگی، ایک انگلی ہم پہ نہیں اٹھے گی، ایک عیسائی ہم پہ بات نہیں کر سکے گا، کسی کی جرت نہیں ہے کہ قرآن پہ کوئی انگلی اٹھا سکے۔ یہ ان جیسوں کی چھوٹی موٹروں کی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ٹائم ضائع کے لیے بس وہ فتنے ہیں، وہ جس کا دل کیا اٹھ کے شروع ہو گیا۔ عمل سے، عمل کا دین ہے یہ، عمل کا دین ہے۔ آپ کو لاسٹ ٹائم بھی یاد ہے میں نے یہ عرض کی تھی کہ بھائی تم لوگ جنت کی باتیں کرتے ہو، پہلے اس زندگی کے تو کوئی معاملہ ٹھیک کر کے دیکھو، پیٹ کا درد تو دعا سے ٹھیک کر کے دیکھو، بخار تو اتار کے دیکھو، پتہ چل جائے گا۔ اور یہ جتنے بھی چیلنج ہیں، ان سب کے لیے چیلنج ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم میں ہماری سم ٹھیک ڈلی ہوئی ہے تو کال ملاتے ہیں، پتہ چل جائے گا، کال ملاتے ہیں، میں بھی بات کرتا ہوں، یہ بھی کریں، دیکھیں پہ قدرت کس کی وہ رکھتی ہے۔ اسی طرح مریض لے آئے، یہ بھی دعا کریں، میں بھی اوپر کھڑا ہو کے دعا کرتا ہوں، دیکھ لیتے ہیں بھی کال کس کی ملی ہوئی ہے، صاف پتہ چل جائے گا، بحث و مباحثے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے غامدی جیسوں کے چھوٹے قد کے لوگوں کو بالکل بھی یہ نہیں نظر آنے لگا قرآن کی فہم اور قرآن کا ادراک،
قرآن بڑے ہی جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ پہاڑوں پہ اترتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتے. جو دل ہے مومن کا لیکن اس میں خواص ہوتے ہیں, وہ کوالٹیز اور ہوتی ہیں. بلا اتنی سی دیگچی میں اتنی بڑی چیز کہاں سے آنے لگی ہے؟